अस्सलाम वालेकुम, खैर रमज़ान में खुश आमदीद। मैं हूँ अली अनीक सैयद और मैं हूँ हिना आदिल। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। आज का रोज़ा आपका अच्छे से गुजर रहा होगा जनाब। आज छठा रोज़ा है। अल्लाह ताला इस माह मुबारक में की गई हमारी सब इबादत को कबूल व मंजूर फरमाए, हमें उनका अजर दे और हमें आगे भी इसी तरह से अमाल करने की तौफीक अता फरमाए और अपनी वही रूटीन जो है जो हमने रमज़ान में अपनाई हुई है उसको भी आगे लेकर चल सके। इबादत की भी, अपने अखलाक की भी, जो भी तरगीब हम आपको दे रहे हैं यहाँ से उस पर हमें भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए और आपको भी। जनाब आज का जो हमारा टॉपिक है वो काफ़ी डिफरेंट है। वो इस तरह से कि जो सोसाइटी में हम रहते हैं वो एक अजीबो गरीब किस्म का मुआशरा बन चुका है जिसमें बहुत सारे रस्म व रिवाज मौजूद हैं, लेकिन हम ये चाहते हैं कि एक अजीब मुआशरा ऐसा हो जिसमें किसी किस्म के रस्म व रिवाज ना हो। हर शख्स के जहन में ये तस्वुर बिठा दिया गया है कि जो रस्म व रिवाज हैं इनको क्या कह सकते हैं कि ये गुनाह से कम नहीं है, और लेकिन इस्लाम जो है वो रस्म व रिवाज के खिलाफ नहीं है। अलबत्ता इस्लाम के जो रस्म व रिवाज हैं वो पसंद करता है उसी तरह के रस्म व रिवाज को जिसमें मुआशरे की फलाह और बहबूद का पहलू हो, और जो रसूम और रिवाज मुआशरे में जुल्म और बिगाड़ का बाइस बनते हैं और इस्लाम जो है उन पर कदगन लगाता है। सोसाइटी में रस्म व रिवाज का पैदा होना या ख़त्म होना ये इस्लाम का मौजू नहीं है। बेसिकली जहाँ मुआशरत होगी, इंसान मिलजुल कर रहेंगे, वहाँ रस्म व रिवाज पैदा होंगे। ये लाजमी अमर है कि ये इंसान अपने जज्बात का इजहार चाहते हैं और रस्म व रिवाज के बगैर वो नामुकम्मल है। इस्लाम का मौजू ये है कि कोई रस्म इस्लामी इक़दार के मुनाफी ना हो, दीन के मकासद के खिलाफ ना हो, उससे मुआशरे में जुल्म और बिगाड़ पैदा ना हो, उसे दीन जो है वो ना बना लिया जाए, उसे फ़र्ज और कानून का जो है दर्जा ना दे दिया जाए और इसमें इसराफ फजूल खर्ची जो है वो ना हो। आज हम इसी हवाले से गुफ्तगू करने वाले हैं। बिल्कुल, और हदीस मुबारक है कि जो रमज़ान का पहला अशरा है वो रहमत का होता है, दूसरा अशरा जो है वो मग़फ़रत का होता है, जबकि तीसरा अशरा वो जहन्नुम से निजात का होता है। तो ये पहला अशरा है जिसमें हम रहमतें समेटेंगे और हमारे प्रोफेसर साहिबान हमारे साथ मौजूद हैं। प्रोफेसर नासिर महमूद और प्रोफेसर फ़हद काज़मी हमारे साथ मौजूद हैं। तबसरा होगा, इन्हीं बातों पर तज़किरा किया जाएगा। इसके साथ साथ नात रसूल मकबूल पेश करने के लिए नात ख़्वां सखावत अली नक्शबंदी हमारे साथ मौजूद हैं। और जैसे कि आप जानते हैं कि हर रोज़ हम आपको एक नामवर आर्टिस्ट से भी मिलाते हैं और एक नामवर आर्टिस्ट ऐसे ही राशिद महमूद हमारे साथ इस वक्त स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। थैंक यू सर फॉर जॉइनिंग अस। कैसे आप? बहुत शुक्रिया जनाब। मुझे अगर थोड़ी सी 1 मिनट दें सर। अभी मैंने कारी साहब की वो मद रसूल सुनी है। मद रसूल कहीं भी कहीं होती है, ये मेरी कैफियत है और मुझे यकीन है कि हर वो आदमी जो ये सुन रहा होता है वो उसी लिविंग में होता है। 2 शेर उसके बाद जो आप कहेंगे सवाल करेंगे हम जवाब दें। वो मेरे दिल में आए कि बहुत बेचैन था मैं और बड़े चैन में हूं मैं। बहुत बेचैन था मैं और बड़े चैन में हूं मैं, बस में सनाए सरवरे सुभान अल्लाह कौनैन में हूं मैं। माशाअल्लाह। और फिर ले चली है चश्मे तसव्वुर मुझे उधर, हरमैन में ना हो के भी हरमैन में। ये ऐसा ब्लेस्ड महीना है बेटा, ऐसा ब्लेस्ड महीना है कि आप रब जो है वो सिर्फ नवाजों से हम राजी कर लेंगे। ये महीने में इस कदर प्रिविलेजेस रब ने दे रखी है क्योंकि सारा कुछ ने हमें दे रखा हुआ है, तो हम उसकी रजा के लिए एक पड़िए नहीं खा रहे। बेशुमार अब ये मेरे बराबर में जो 2 बैठे हैं ये माशाल्लाह मेरी यूथ से रिलेटेड है और दोनों माशाल्लाह कॉम्पिटेंट और दोनों मेरे लाडलों में से। अब आज से नहीं, हमेशा से। मैं चाहूँगा कि इस आलम पीरी में सारी ज़िंदगी जो मेरे इख्तियार में था मैंने किया कर रहा हूँ और आखिरी गिनती जो सांसों की तब तक ये करता रहूँगा। खुली किताब मैं ज़्यादा गुफ्तगू इनकी सुनूंगा, इनसे देखूँगा कि आज की मेरी ये यूथ जो है वो इस जो फ्रेश फॉरवर्ड में लिव कर रही, उनकी इंटरप्रिटेशन आपने जो बेटी बातें की बहुत उम्दा, ऐसा ही है, ऐसा ही मेरे रिलीजन में ऐसा ही है। लेकिन फिर आप उनके इन बिटवीन मुझसे भी पूछते रहिएगा जो आपका जी चाहेगा। बिल्कुल सर। प्रोफेसर साहब आपका कैसा रोज़ा गुजरा है? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छा। और प्रोफेसर फ़हद साहब आपका? जी अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं ख़ास तौर पे एक्नॉलेज करना चाहूँगा राशिद महमूद साहब को, हमारे मुल्क का बहुत बड़ा नाम अल्हम्दुलिल्लाह। जिस तरह से फ़न की इन्होंने खिदमत की है और ये फ़नकार जो है ना, हकीकतन मैं अर्ज़ करूँ ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को तकसीम करते हैं, सूफिया की मोहब्बत को तकसीम करते हैं। एट टाइम शायद इनको इल्म भी ना हो
کہ کیسے کیسے بڑے بڑے پیغامات یہ اپنے سیریل سے اپنے ڈرامہ سے انہوں نے دیے ہیں. تو یہ ہمارے بزرگ ہیں, اللہ تعالیٰ ان کا سایہ تادیر ہم پر باقی رکھے, اور جو ان کی کنٹریبیوشن ہے وہ آنے والے وقت میں بھی انشاءاللہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے. اور ایسے لوگ حقیقت میں یہ ہمارا سرمایہ ہے. اور میرا دل کرتا ہے کہ جو آج کل کے ایکٹرز ہیں یہ ان اساتذہ کو فالو کریں. کتنی محنت کے ساتھ انہوں نے یہ ساری لوٹ, اور یہ ہمارے لیے یہاں پہ موجود ہے, ایک یونیورسٹی ہے یہ اپنے فن کی. بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی. اور اگر ہم ٹاپک کی جانب بڑھیں پروفیسر صاحب, جس طرح سے بھی میں نے بات کی کہ ہمیں لگتا ہے کہ تمام قسم کے رسم و رواج جو ہے وہ ختم ہو جانے چاہیے. کسی حد تک کافی لوگوں کی یہ ذہنیت ہے, خاص طور پر وہ جن کو مذہب کے ساتھ ریلیٹ کر دیا گیا ہے یا کہیں نہ کہیں مذہب کا حصہ بنانے کے لیے کہا جا رہا ہے, یا پھر وہ بن چکے ہیں ان انٹینشنلی. تو ایسے رسم و رواج کے حوالے سے اسلام کیا کہتا ہے, خاص طور پر جس کو ہم دین میں شامل کر رہے ہیں اس پر؟ بسم اللہ والحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن تبعہ ومن والا. سلامت رہیں, جزاک اللہ. ہنا عادل, آپ نے جو کوسچن کیا اس میں بہت اہمیت کامل ہے ہمارا آج کا ٹاپک, اور اس پر جتنی گفتگو ہوگی انشاءاللہ العزیز راشد صاحب کی موجودگی میں سمجھتا ہوں ایک فنکار بہت حساس فرد ہوتا ہے سوسائٹی کا, اور اس موضوع پر ان کی موجودگی میں بولنا بہرحال ایک بہت ذمہ داری کا کام ہے. میں عرض کروں کہ آپ نے بالکل درست بات کہی. بعض لوگوں کو جن پر کوئی نیا اسلام نازل ہوتا ہے, پتہ نہیں یا کیا معاملہ ہے, وہ ان کی کوشش یہ ہے کہ معاشرے کو عرب معاشرے کے ساتھ ریلیٹ کر دیں, اور وہ مکہ اور مدینہ کے رسوم اور رواج کے اندر بند کر دیں, اور 1400 سال پرانے رواجوں کے اندر بند کر دیں. اسلام نے یہ تصور نہیں دیا. آپ کو پتہ ہے پہلے تو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ رسم و رواج جو سوسائٹی میں بنتے ہیں یہ کیسے بنتے ہیں, اس کی ایک تفصیل ہے. اس پر صدیوں کا ایک تعامل ہوتا ہے, بعض کا سالہ سال کا تعامل ہوتا ہے, لوگوں کا مسلسل کرتے رہتے ہیں, اور پھر کئی چیزوں کو مفید سمجھتے ہوئے, اور بعض اوقات کوئی چیزیں اپنے مختلف قسم کے توہمات کے زیر اثر رسم و رواج میں جگہ پکڑ جاتی ہیں. کوئی چیزیں جو توہمات کے زیر اثر ہوتی ہیں وہ تو کوئی بھی جو شریعت آتی ہے, انبیاء جتنے بھی آئے ان کی شریعت معاشرے کی تہذیب کے لیے ہوتی تھی, وہ معاشرے کو مہذب کرنے کے لیے, معاشرے کو خوبصورت بنانے کے لیے, اور معاشرے میں سے بری چیزیں نکالنے کے لیے, اور جتنے اچھی چیزیں ہیں ان کو اپریشیٹ کرنے کے لیے انبیاء آتے تھے. اور پھر ان کی جو شریعت میں نئے احکامات آتے تھے لوگوں پر لازم ہوتا تھا کہ ان کی پابندی کریں. اسی طرح حضور سرورت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ میں تشریف لائے تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک خاص اپنی زندگی کا مبارک حصہ مکہ کے اندر وہ عرصہ گزارا جس میں آپ نے اظہار نبوت نہیں کیا تھا, جس میں آپ نے اپنی نبوت کا بھی اعلان نہیں فرمایا تھا کہ میں نبی ہوں. گو کہ آقا علیہ السلام تھے, مگر اظہار کی اجازت 40 سال کی عمر مبارک میں ملی. اسی سوسائٹی میں آقا علیہ السلام رہے, اس سوسائٹی کو آبزرو کیا, لوگوں نے آقا علیہ السلام کو دیکھا, پھر حضور علیہ السلام نے یہاں اظہار نبوت فرمایا, اور 13 سال گزار کے پھر ایک بہت بڑا احسان پوری امت پر ہے, آقا علیہ السلام مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے. اب ہوا کیا, ایک وہ رسم و رواج تھے جو حضور علیہ السلام کی عمر مبارک کے پہلی 40 سال کے عرصے میں آقا علیہ السلام نے دیکھے. پھر جب اظہار نبوت ہوا تو اب وحی کا آغاز ہو گیا, وحی اترنے لگی. حضور علیہ السلام براہ راست اللہ کی وحی لوگوں کو بتانے لگے. کچھ چیزیں جو غلط تھیں آلریڈی, جن کو آقا علیہ السلام ناپسند کرتے تھے, لیکن خدائی احکامات جب آگئے تو ان کو منع کرنا شروع کر دیا. جو شریعت کی پیروکار بنتے تھے, جو حضور علیہ السلام کے مطیع فرما بردار بنتے تھے, وہ غلط چیزیں چھوڑنے لگے, لیکن جو آلریڈی اچھی چیزیں موجود تھیں ان کو اسی طرح برقرار رکھا, اعلیٰ حال ہی قائم رکھا. پھر آقا علیہ السلام جب مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے تو مدینہ آپ کو پتہ ہے کوئی تقریباً 450 کلومیٹر کا ایک فاصلہ, 300 میل سے زیادہ کا تھوڑا فاصلہ بنتا ہے. اتنے فاصلے پر مزید رسم و رواج بدلتے ہیں, چیزیں تبدیل ہوتی ہیں. آج کل کا زمانہ جس میں اتنا میڈیا فاسٹ ہے, لوگ ایک دوسرے کے قریب آ چکے ہیں, گلوبل ولیج بن چکی ہے. ایون دین میرا اپنا گھر ہری پور ہزارہ یہاں سے تقریباً 450 کلومیٹر ہے. میں دیکھتا ہوں وہاں کے رسم و رواج اور یہاں کے رسم و رواج میں فرق ہے, غمی شادی کے طریقوں میں فرق ہے, مختلف معاملات میں جو ہماری رسم و رواج ڈیفرنٹ ہیں. ایسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بلکہ زیادہ تھا, کیونکہ یہاں سے بہت کم لوگ ادھر جاتے تھے, وہاں سے بہت تھوڑے لوگ ادھر آتے تھے, اتنا زیادہ آنا جانا نہیں تھا جو آج کے دور میں میڈیا اور لائٹ کی موجودگی میں یہ سب کچھ ہو گیا. تو آقا علیہ السلام جب مدینہ منورہ میں آئے تو آگے یہ مضمون بہت دلچسپ ہے ڈسکس کرنے والا کہ مدینہ کے رسم و رواج کو رسول اللہ نے کیسے لیا.